السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين محترم سامعین کرام بزرگوں دوستو ساتھیو اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں میں نے سورہ فاتحہ سورہ نمبر ایک کی آیت نمبر چار آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے آج میری تقریر کا عنوان ہے نیک اعمال کو وسیلہ بنائیں اعمال صالحہ کو وسیلہ بنائیں جو آیت میں نے پڑھی پہلے اس کا ترجمہ کر دوں ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں مدد مانگنا بعد میں آیا عبادت کرنا پہلے آیا اور اللہ کی عبادت کی مختلف شکلیں زبان سے بھی عبادت دل میں بھی اللہ کے بارے میں صحیح باتیں رکھنا ایمان رکھنا ایک عبادت اور اپنے ہاتھ سے اپنے اعضاء سے اپنے جوارح سے یعنی نیک کام کرنا عبادت نیک اعمال میں صرف وہی نہیں ہے کہ ہم اور آپ جو کریں گے وہی ہوگا جو بولیں گے وہ بھی نیک عمل ہے اس لیے اس آیت کے اندر کیا ہے کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اس کے بعد تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اب آئیے دیکھتے ہوئے چلے جو بھی وقت ملا ہوا ہے کہ ہم اور آپ ذرا غور کریں کہ نیک اعمال کو وسیلہ بنانا ذریعہ بنانا کیسا ہے اللہ کے دربار میں اس کی کتنی شکلیں ہو سکتی ہے یاد رکھیے گا ایمان جو ہے وہ پاسپورٹ ہے ایمان جو ہے جیسے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ پاسپورٹ ہے اور عمل صالح نیک عمل جو ہے جیسے نماز روزہ حج زکوٰۃ صدقہ خیرات وغیرہ وغیرہ یہ ویزا ہے تو اگر ویزا اچھا لے کے نہیں جائیے گا تو انٹری کیسے ہو پائے گی سمجھ گئے آپ تو پاسپورٹ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور ویزا کیا ہے ہمارے نیک اعمال نیک عمل کریں گے تو دنیا میں بھی فائدہ مرنے کے بعد بھی فائدہ قبر میں بھی فائدہ میدان محشر میں بھی فائدہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 97 جس نے بھی نیک عمل کیا ہم دنیا میں اس کو اچھی زندگی میں دیں گے ہم دنیا میں اس کو اچھی زندگی دیں گے اور ہم اس کو بہترین بدلہ دیں گے جو وہ لوگ کرتے تھے جب تک ہم اور آپ اچھا عمل نہیں کریں گے ہمارا رزلٹ اچھا نہیں ہوگا اس لیے میرے بھائیو محنت کرنا ضروری ہے صرف کلمہ پڑھ لینے سے نہیں کچھ ہوگا صرف پڑھ لیے گھومتے رہے نہ جب تک عمل نہ ہو اور عمل ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمیں اور آپ کو ملے گی نیک اعمال کو وسیلہ بنانا تو ہم اور آپ غور کرتے چلیں دیکھیں وسیلہ کی جو شکل بنتی ہے چار شکلیں بنتی ہے بس یہ چار بیان کر کے میں آپ سے رخصت ہوں گا ایک آیت ہے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 35 یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور وسیلہ تلاش کرو اپنے یہاں کیا ہوتا کسی کے نام کو بول دینا وسیلہ عربی زبان کے اندر وسیلہ کہا جاتا ہے ہر وہ نیک عمل جس کے ذریعے ہم اللہ کے قریب ہو جائیں اسی کا نام ہے وسیلہ ہر وہ نیک عمل جس کے ذریعے سے ہم اللہ کے دربار میں محبوب ہو جائیں اللہ سے قریب ہو جائیں اور کہا اللہ کے راستے میں کوشش کرتے رہو شاید کہ تم کامیاب ہو جاؤ مفسرین کے حساب سے پھر اسی طرح محدثین کے حساب سے ہم اور آپ غور کریں تو دیکھیں کہ وسیلہ کی چار شکلیں بنتی ہے وسیلہ نمبر ایک آدمی جو ہے اپنے ایمان کو اللہ کے دربار میں وسیلہ لگائے کہ اللہ میں ایمان لایا ہوں تو مجھے معاف کر دے میرے حالات کو صحیح کر دے میرے حالات کو سدھار دے میں نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتا ہوں اے اللہ میرے حالات کو تو سدھار دے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 193 ربنا اننا سمعنا منادی ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار اے ہمارے رب ہم نے سنا ہے کہ ایک آدمی ایمان کے لیے لوگوں کو بلا رہا تھا کہ ایک اللہ پر ایمان لاؤ تم اپنے رب پر ایمان لاؤ تو ہم ایمان لے آئے پھر آگے کہا اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہماری خطاؤں کو تو درگزر کر دے اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ اٹھا تو یہاں دیکھا آپ نے اللہ کے دربار میں وسیلہ لگا دیجئے کس چیز کو اپنے ایمان کو اور ایمان مطلب لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ فیت یقین اللہ ہی پر بھروسہ جبکہ ہم نے اللہ کو دیکھا نہیں کسی نے اللہ کو دیکھا بھائی کسی نے نہیں دیکھا لیکن ہم اور آپ یقین کیے ہوئے ہیں اور بندہ دنیا میں یقین کرتا ہے
بھروسہ کر لیتا ہے تو پھر کیا کہنا میرے بھائیو. اگر ہماری زندگی ایسی گزرے, کوئی دیکھے نہ دیکھے, مگر میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے, تو پھر دیکھیے آدمی کیسے سدھر جائے گا. صحابہ کرام کی زندگی ایسے ہی گزری ہے. ان کا ایمان بہت ٹھوس ہوتا تھا, اللہ پر ایمان لے آئے, عمل ان کا صحیح ہوتا تھا. تو نیک اعمال میں جو وسیلہ لگا سکتے وہ ہے ایمان, نمبر ایک ایمان. نمبر دو, اللہ تعالیٰ کے بہترین نام ہے, اور اللہ تعالیٰ کا جو بڑا نام ہے وہ اللہ الرحمن الحی القیوم, یہ سب اللہ تعالیٰ کی صفات ہے, اسماء حسنا ہے, بہترین نام ہے. آپ پڑھیں سورہ حشر سورہ نمبر 59 آخری کی تین آیتیں 22 23 24, هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام ہیں, بہترین نام ہیں. ہم اور آپ ان ناموں کو اللہ کے دربار میں وسیلہ لگائیں. ایک حدیث کے اندر آیا, سنن ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3524 3524, یہ 24 نمبر جو ہے نا بہت اہم ہوتا, 24 نمبر کا سونا بھی اہم ہوتا, کیرٹ جو ہوتا پیور ہوتا, اور 24 نمبر کی بات بھی بالکل پیور ہوتی, اور نمبر ہی پر ابھی دنیا چل رہی ہے. اب آگے دیکھیے کتنے نمبر اور بٹیں گے, کچھ نہیں کہا جا سکتا. تو یہ 24 نمبر والی جو حدیث ہے 3524 3524, انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی تکلیف ہوتی, ہمیں اور آپ کو بھی تکلیف ہوتی ہے, ہوتی کہ نہیں ہوتی بھائی, پریشان ہے کہ نہیں ہے, ہے نا, پریشانی تو ہر ایک کے سر لگی ہوئی ہے. خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں, خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں, جہاں بچتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں, اور یہ چل ہی رہا ہے, سسٹم ایک چلتا رہے گا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی تکلیف پہنچتی تو کیا کہتے, یہ دعا ہم اور آپ یاد کر لیں. موبائل فون میں گانا رکھ سکتے اور ایئر فون لگا لگا کے سن سکتے تو دعا کہے نہیں سنیے گا بھائی, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حی اے زندہ, اے قیوم قائم رہنے والے, پورے نظام کو چلانے والے, تیری رحمت سے بس تیرے دربار ہی میں ہم مانگتے ہیں, فریاد کرتے ہیں. تو اللہ کے نام کو وسیلہ لگا دینا, اللہ کے بہترین نام ہے, اسماء حسنا ہے, بہترین صفات ہے, تو اللہ کے ناموں کا وسیلہ لگائیے گا اور دعا مانگیے گا تو اللہ تعالیٰ سنتے اور اللہ قبول کرتے, جو بھی مانگے اللہ دیتے. لیکن ایک بات اور یاد رکھیے گا, نیک اعمال کو وسیلہ لگائیے گا چھٹکارا پانے کے لیے, پریشانی ختم کرنے کے لیے, تو حلال کمائی ضروری ہے. اگر حرام کھائیے گا تو مسئلہ حل نہیں ہوگا, چاہے جو بھی ہو جائے. لاکھ دعا کرتے رہیے, مولوی صاحب جتنی دعا سکھا دیں گے سب پڑھتے رہیے, لیکن اندر حرام ڈالتے رہیے, اور پانچوں وقت کی نماز کے بعد دعاؤں کا اہتمام کرتے رہیے, حرم شریف میں بھی لمبی لمبی دعائیں ہوتی رہے لیکن حرام کھا رہے ہیں, تو دعا کا اثر ہو سکتا نہیں ہو سکتا. تو میں نے کیا کہا اب تک, نیک اعمال میں سے ہے, آدمی زبان سے بھی کہے, دل سے بھی کہے, عمل کر کے بھی دکھائے, تو اپنے ایمان کو اللہ کے دربار میں وسیلہ لگانا. نمبر دو, اللہ کے نام کو اللہ کے دربار میں وسیلہ لگا دینا. نمبر تین, زندہ آدمی کو اللہ کے دربار میں وسیلے کے طور پر پیش کرنا. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, ایک آک دو حدیث سے ایسا ملا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کہا کہ تم میرا وسیلہ اللہ کے دربار میں دو. اب اس حدیث سے کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہو سکتی کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگ سکتے, لیکن یہ کب جائز ہوگا اور کب جائز تھا, صرف آدھی بات رہے گی تو گڑبڑی ہو جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو کہا تھا کہ آپ میرے ذریعے سے اللہ کے دربار میں مانگیے, میرا نام اللہ کے دربار میں پیش کیجئے. تو گویا کہ اس صحابی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے کہا, اس صحابی کے لیے خاص ہے اس صحابی کے لیے خاص ہے, اور ان کی شان بڑھانا بھی تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ بھائی اب میرے بعد تم لوگ سب لوگ ایسا کرنا, ابھی ہم دونوں حدیث دیکھیں گے. پھر اسی طریقے سے شارحین نے لکھا جو حدیث جمع کیے ہوئے ہیں کہ یہ اس صحابی کے لیے خاص ہے, اور وہ صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہی ویسی دعا مانگی تھی. وہ دعا کیا ہے,
سنن ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3578 صحیح حدیث ہے. عثمان بن حنیف کہتے ہیں کہ ایک نابینا صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا میرے لیے آپ دعا کر دیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا اگر آپ چاہتے تو دعا کر دیتا ہوں, نہیں تو فائدہ ہے آپ کے لیے, کیونکہ نابینا اگر کوئی ہے اور صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے آنکھ کے بدلے جنت رکھی ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ دعا کیجئے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیسے دعا کرنا, کہا وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھ لو, اور اس صحابی سے کہا کہ تم ایسے دعا کرو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ میرے نام سے ایسے دعا میرے سامنے کر کے دکھاؤ اور کرو. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ساتھ شارحین نے لکھا یہ خاص ہے. کون سی دعا سکھائی؟ کہا اللہم انی اسألوک واتوجہ الیک بنبیک محمد النبی الرحمہ انی توجہت الی ربی فی حاجتہ انی توجہت بک الی ربی فی حاجتی حاضہ لتقضا لی اللہم فشفعہ فی. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اے اللہ بے شک میں سوال کرتا ہوں اور میں تیری طرف تیرے مہربان نبی کے واسطے سے متوجہ ہوتا ہوں. یعنی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی تھی اس صحابی کو کہ آپ ایسے دعا کیجئے کہ تیری طرف تیرے مہربان نبی کے واسطے سے متوجہ ہوتا ہوں, پس میں نے توجہ کی اس حاجت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اپنے رب کی طرف تاکہ میری ضرورت پوری ہو جائے. اے اللہ میرے حق میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کو قبول فرما لے. ہم اور آپ بھی دعا کریں ہم گناہگاروں کے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اللہ قبول فرما لے. تو یہ دعا کریں گے تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں گے اور وہ دعا کریں گے تو سفارش ہو جائے گی. شارحین نے لکھا ہے کہ یہ حدیث اس صحابی کے لیے ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے لیے. ایک اور حدیث اپنے یہاں بہت چل رہی ہے, بہت مشہور ہے, جبکہ وہ حدیث ہے ہی نہیں, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگ بیان کرتے ہوئے یہاں تک کہتے ہیں جبکہ وہ حدیث نہیں ہے, لیکن بات بہت مشہور ہے. لوگوں میں غلط چیز جلدی پھیل جاتی ہے اور ہم اور آپ لے بھی لیتے ہیں. دنیاوی معاملے میں روپیہ پیسہ کوئی چونا لگاتا تو ذرا الٹ پلٹ کے دیکھتے کہ بھائی نوٹ اصلی ہے کہ نقلی ہے, لیکن دین کے معاملے میں ہم اور آپ سب کچھ لے لیتے ہیں اور عقل بھی نہیں لگاتے. اگر عقل لگائیے گا تو وہ بات خود بخود غلط ہوگی. جیسے ایک چیز اپنے یہاں بہت مشہور ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا, یہ بات بہت مشہور ہے. یہ حدیث کہاں ہے, یہ بات کہاں ہے؟ مستدرک حاکم کتاب تواریخ المتقدمین من الانبیاء والمرسلین حدیث نمبر 4228 حدیث نمبر 4228 راوی نے کہا کہ یہ جو روایت ہے لولا محمد ما خلقتک, اگر محمد نہ ہوتے صلی اللہ علیہ وسلم تو اے آدم میں آپ کو پیدا نہیں کرتا. پھر اسی طرح اسی میں یہ بھی لکھا ہوا ہے آپ نے دنیا کی سب سے مخلوق بہترین مخلوق کو میرے دربار میں وسیلہ لگایا ہے, قد غفرت لك, اے آدم میں نے تجھ کو معاف کر دیا. علامہ البانی رحمہ اللہ کہتے ہیں سلسلہ احادیث الضعیفہ میں حدیث نمبر 25 کے تحت لا اصل له, یہ حدیث صحیح نہیں ہے. اس کے اندر ہے عبد الرحمن بن زید بن اسلم تقریب التہذیب کے اندر لکھا ہوا ہے, ترجمہ نمبر 3879 ضعیف. یہ جو آدمی حدیث بیان کر رہا ہے عبد الرحمن بن زید بن اسلم کمزور ہے, ضعیف ہے. اب یہاں میں ایک جملہ اور بیان کر دوں اور اگر بھول جاؤں گا تو بتا دیجئے گا. کچھ لوگ بولتے ہیں کہ ارے مولوی صاحب حدیث ضعیف ہے تو کا ہوا, ضعیف تو ہے نا, اور ضعیف کا معنی ہوتا ہے کمزور. تو کیا دادا گھر کے اندر کمزور رہیں گے تو مار کے بھگا دیجئے گا؟ ایسے لوگ دلیل دیتے بھائی دادا گھر کے اندر رہیں گے نا. تو اب ایسے لوگوں کے لیے میری طرف سے بھی ایک دماغی طور پر ہے جو میں نے کہیں سنا, گھر کے اندر دادا ہیں جو ضعیف ہیں کمزور ہیں اور گھر کے اندر چاچا ہیں جو طاقتور ہیں. میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں مارکیٹ میں سامان خریدنے دادا جائیں گے یا چاچا جائیں گے؟ ارے بولیے نا بھائی, طاقت چاچا کے پاس ہے کہ یا دادا کے پاس ہے؟ چاچا کے پاس ہے. لیکن دادا گھر کے اندر بیٹھے رہیں گے, ہم بھگائیں گے نہیں, لیکن کام کس سے چلائیں گے؟ چاچا سے. ضعیف حدیث بیٹھی رہے گی, صحیح حدیث سے
काम चलाना है। दादा घर के अंदर रहेंगे लेकिन काम कौन करेंगे? बात समझ में आई? ज़ईफ और सही हदीस लोग अक्सर दलील देते। अल्लाह अल्बानी रहमतुल्लाह कहते हैं इस हदीस की कोई असल नहीं। और जो दुआ आदम व हव्वा की दुआ है अलैहिमा सलात व सलाम, सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 23, काला दोनों ने कहा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। दोनों ने कहा ऐ हमारे रब, हमने अपने नफ्स को पर जुल्म किया, अगर तू नहीं बख्शेगा, रहम नहीं करेगा, तब तो हम घाटा पाने वाले में से हो जाएंगे। तो इस दुआ में, कुरान की इस आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कहां है? अरे वाकई अगर वो बात उतनी ही अहम है तो कुरान की आयत के अंदर ऐड होता कि ऐसे ऐसी दुआ मांगे। अल्लाह ने हर चीज का जिक्र किया और इसी का जिक्र नहीं किया। तो मेरे भाइयों, ये सब चीज हवा हवाई है, जो हदीस नहीं है। हमें और आपको इसे जरा सतर्क रहना चाहिए। और एक चीज और, जो हदीस हमने सुनी अभी के एक सहाबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के दरबार में वसीला लगाया, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के साथ खास है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बाद अगर कोई चाहेगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला पकड़े तो सहाबा के अमल के खिलाफ है। आइए एक हदीस ले लेते हैं। सही बुखारी किताबुल इस्तिस्का किताब नंबर 15 हदीस नंबर 1010। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में बारिश ऋषि नहीं हुई, तब क्या हुआ? रावी बयान करते हैं कि अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं उनको बुलाया गया, और उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो अमीरुल मोमिनीन है उन्होंने दुआ की अल्लाहुम्मा इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका बिनबीयना फतस्कीना وَإِنَّا نَتَوَسَّلُ إِلَيْكَ بِأَمِّ نَبِيِّنَا فَسْقِنَا قَالَ فَيُسْقَوْنَ۔ اب اس کا ترجمہ دیکھئے۔ اے اللہ، دیکھئے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خود ہی ولی ہے، خود ہی بزرگ ہیں، خود ہی امیر المومنین ہے، خود نیک آدمی ہے، خود ہی دعا کرتے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو اہمیت دے رہے ہیں، اور دعا میں کیا کہتے ہیں؟ اے اللہ، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے تو ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تیرے دربار میں وسیلہ لگاتے تھے تو تو بارش نازل کرتا تھا، اور اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو تیرے دربار میں وسیلہ لگا رہے ہیں تو بارش نازل کر، بارش اتار، برسا دے۔ اگر صحابہ کے درمیان یہ چیز تھی جیسا ہمارے درمیان گھوم رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی بھی مانگتے رہو، تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر چلے جاتے اور بولتے کہ جب آپ تھے تو آپ کو وسیلہ لگاتے تھے، اور ابھی بھی آپ ہیں تو آپ ہی کو وسیلہ لگا رہے ہیں، تو عباس بن عبد المطلب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں ان کو وسیلہ لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ قبر پر حاضر ہو جاتے، ٹینشن ہی ختم۔ تو صحابہ نے وہ نہیں سمجھا جو ہم اور آپ سمجھ رہے ہیں، یا ہمارے کچھ بھائی سمجھ رہے ہیں کہ بھیا ہمیشہ لگاتے رہیں گے، ایسا نہیں چلے گا۔ ہاں، اس کی ایک کیپیسٹی ہے، ایک ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بھی برکت والی ہے اور بات بھی برکت والی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ تو خوشبو تو ہے ہی، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا اور اس اندھے صحابی کے ساتھ خاص تھا، ورنہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر پہ جا کے مسئلہ حل کرا لیتے۔ اس لیے میرے بھائیو، ہمیں اور آپ کو یہ سب چیز سمجھنا ضروری ہے، نیک اعمال کا وسیلہ۔ تو میں نے ابھی تک تین باتیں کی ہے وسیلے میں، نمبر ایک ایمان کا وسیلہ، نمبر دو اللہ تعالیٰ کے بہترین ناموں کا وسیلہ، نمبر تین زندہ آدمی کے دعا کا وسیلہ، یا پھر زندہ آدمی کو وسیلہ بنا دینا اللہ کے دربار میں، نمبر چار نیک اعمال کا وسیلہ۔ اپنے تقریر میں اصل یہی چیز دی گئی تھی، لیکن نیک اعمال میں بہت ساری چیز آتی ہے جو عمل ہم کو اللہ سے قریب کر دے۔ اب یہ ایک حدیث پڑھ کے میں آپ سے رخصت ہوں گا، کچھ باتیں اس کے ذریعے ہوں گی۔ نیک اعمال کے وسیلے میں کیا کیا ہو سکتا، جیسے مسجد بنانا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا میں کیا آیا ہے؟ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 127، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام دیوار کو کھڑی کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اے ہمارے رب تو ہم سے قبول فرما لے، تو سننے والا اور جاننے والا ہے۔ تو اس میں دیکھ لیے کیسے وسیلہ لگا، دیوار کو کھڑی کیا، یعنی مسجد بنائی، دیوار بنائی، نیک کام کیا، اور یہ کرنے کے بعد پھر کہا اے اللہ تو قبول فرما لے۔ تو یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ملا ہے۔ پھر اسی طریقے سے
یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ملا ہے. ہم اور آپ غور کریں دیکھیں, یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ملا ہے سورہ صافات سورہ نمبر 37 آیت نمبر 143 144, اگر وہ تسبیح بیان کرنے والے نہ ہوتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں ہوتے. تو گویا کہ زبان سے بھی اللہ کی بڑائی بیان کرنا نیک عمل ہے یہ. اور وہ کہاں بیان کر رہے اللہ کی بڑائی؟ بزرگی پیٹ کے اندر. اور تین اندھیرا ہے, سمندر کا اندھیرا, رات کا اندھیرا, مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا. میرا رب تو وہ ہے جو کالی رات میں کالے پتھر پر کالی چیونٹی کے ریگنے کے آٹ کو جانتا ہے, اور جہاں بھی جو کچھ بھی ہو سب وہ جانتا ہے. پکارا تو یہ نیک عمل ہے. تو ہم اور آپ بھی اللہ کو پکارے, اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہیں. وہ تسبیح کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین, سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 87. اے اللہ تیری ذات پاک ہے, اکیلا تو ہی ہے, اور میں تو ظالموں میں سے ہوں. اس لیے میرے بھائیو, جو کوئی بھی پریشان حال ہے یہ دعا کو بار بار پڑھے, یہی نیک عمل کو وسیلہ لگا دے. ایک حدیث کے اندر آیا, سنن ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3505, فانه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط الا استجاب الله له, جو کوئی بھی مسلمان بندہ کسی بھی تکلیف میں اس دعا کو پڑھ لے گا اللہ اس کی تکلیف کو دور کر دے گا. اے اللہ ہم سب تکلیف میں ہماری تکلیف کو دور کر دے. زور سے بولیے آمین. اے اللہ اس نیک دعا کو اور عمل کو تیرے دربار میں وسیلہ لگا رہے ہیں, ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, آمین. اب ایک حدیث بیان کر کے میں آپ سے رخصت ہوں گا. وہ حدیث جو ہے کافی مشہور بھی ہے الحمدللہ, اور جانتے بھی ہیں, لیکن اس سے بھی مسئلے مسائل آتے رہنا چاہیے. صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5974 5974. تین آدمی کا واقعہ ہم اور آپ جانتے ہیں. تینوں کے تینوں چلے, بارش ہو گئی, غار میں گھس گئے, اور جب غار میں گھس گئے تو پورا منہ بند ہو گیا پتھر سے. تو آپس میں کیا بات کر رہے؟ ان کے زمانے میں بھی ولی لوگ رہے ہوں گے, ایسا تو نہیں ہے کہ ولیوں سے دنیا خالی ہوگی. لیکن آپس میں کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ اس لیے ہم لوگ الحمدللہ ولی کو مانتے ہیں لیکن ولی سے مانگتے نہیں ہیں, ولیوں کی عزت کرتے ہیں. اگر کوئی ان کی بے عزتی کرے گا تو ہم تو پہلے اڑ جائیں گے, کائے بے عزتی کر رہا ہے. اور ولی بزرگ ان کی عزت کرنا ہم سب کے لیے ضروری ہے, اور جو کوئی ولی کے خلاف بولے گا اللہ اس کے خلاف اعلان جنگ کر دیں گے. تو یہ تینوں آدمی کے زمانے میں بھی ولی لوگ رہے ہوں گے, لیکن آپس میں کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ ہمیں اور آپ کو بھی وہی دماغ چلانا چاہیے, اور اگر ہم اور آپ نیک اعمال اللہ کے دربار میں لگائیں گے اور اپنا جو کیا ہوا وہ لگائیں گے, تبھی اللہ ہماری تکلیف کو دور کریں گے. دوسروں کو لگاتے رہیے گا تو نہیں کچھ ہوگا. تو آپس میں کیا بات کر رہے ہیں؟ انظروا اعمالا عملتموها صالحة فادعوا الله به, انظروا اعمالا عملتموها صالحة فادعوا الله بها لعله يفرجها. آپس میں کیا بات کی؟ کیا گفتگو کی؟ تم لوگ دیکھو کچھ عمل کر کے آئے ہو دنیا میں, کچھ ہے یاد ہے, یاد کرو یاد کرو یاد کرو, دعا کرو, ہو سکتا اللہ راستے نکال دے. فوراً آدمی کو دماغ میں آ گیا, تینوں لوگوں کو آ گیا. اب کیا کیا آیا؟ اس پر تکلیف ختم ہونا گارنٹی ہے, یعنی آپ کی تکلیف دور ہونی ہی ہونی ہے. اگر یہ تین عمل آپ اپنی زندگی میں کیے ہوئے ہیں, نیک عمل کیے ہوئے ہیں, اور اسی نیک عمل کو اللہ کے دربار میں وسیلہ لگا دیجئے, اللہ تکلیف کو دور کر دے. کیونکہ اس کے لیے تکلیف دور ہونے کے بارے میں حدیث میں آ گیا ہے کہ ایسا کیا تو اللہ نے تکلیف دور کر دی. نمبر ایک کون ہے بھائی؟ ایک آدمی تھا, اس نے کہا والدانی شیخان کبیرانی, میرے پاس ماں باپ تھے دونوں بوڑھے تھے, انتہائی بوڑھے تھے. ماں باپ تھے دونوں تھے, صرف ابو نہیں صرف امی نہیں, دونوں تھے بوڑھے تھے. میں کیا کرتا؟ جاتا بکری چرانے جاتا, پھر اس کے بعد آتا دودھ دوہتا, ماں باپ کو پلاتا, پھر بچے کو پلاتا. ایک دن کیا ہو گیا, میں ایسے ہی گیا اور لیٹ ہو گیا. جب لیٹ ہو گیا تو گھر آیا تو امی سو رہی ہیں, ابا سو رہے ہیں, میں دودھ دوہا, اور اس کے بعد کیا کیا, ان کے سر کے پاس جا کے کھڑا رہا, اٹھایا نہیں, پوری رات میں کھڑا رہا. اور میرے بچے جو تھے وہ سبیا یا تزاغون, بچے لوگ
रो रहे हैं बाबा हमें पिलाओ, तो बाबा ने कहा ना, जब तक हम अपने बाबा को नहीं पिलाएंगे आपको नहीं पिला सकते। माँ बाप की ऐसी खिदमत कौन करेगा भाई, हम और आप हो जाए अब्बा सो गए उठिए, अम्मी सो गई उठिए, अरे जरा इंतजार तो करना चाहिए था, खूब चिल्ला के बोलते तो कितने माँ बाप ही डरते, क्या मालूम किस टाइप का ये। मेरे भाइयों, जिससे माँ बाप डरते हो वो अपनी आखिरत संभाल ले, और जो माँ बाप से डरते हो वो अपनी आखिरत को संवार लिया, बना लिया, सही है ना। खड़ा रहा पूरी रात, सुबह के वक्त जब सब उठे, दोनों उठ गए, पिला दिया, अल्लाह दुआ कर रहे हैं, फइन कुंत तालम अन्नी फअलतु ज़ालिक इब्तिगा वजहिक फ़फ़रुज लना फ़ुरजा नरा मिन्हा समा। अल्लाह ये मैंने नेक अमल किया है बस तुझे खुश करने के लिए किया। आजकल लोगों को दिखाने के लिए बहुत करते हैं कि मैं अपने माँ के लिए इतना कर रहा हूँ, बाबा के लिए इतना कर रहा हूँ, सबको फोन करके बोलते, बहन को भी भाई को भी। ना ना ना, गलत बात है ये। आप अल्लाह के लिए कर रहे हैं या दूसरों के लिए कर रहे हैं भाई? जो कोई तारीफ के लिए करता है दुनिया में उसको मिल गई, अल्लाह के यहाँ कुछ नहीं है। तो अल्लाह के लिए करना, ओ अल्लाह तुझे राजी करने के लिए किया, कम से कम इतना तो पत्थर को खिसका दे कि हम आसमान को देख लें। पत्थर खिसका आसमान देख रहे हैं, खत्म। अब दूसरा जोर लगा रहा, अब देखिए इसके ऊपर जन्नत की गारंटी भी है और तकलीफ खत्म होने की गारंटी है, इसलिए इसको अल्लाह के दरबार में करके वसीला के तौर पर जुगाड़ करके रखिए। हो सकता है हम और आप कहीं फंस गए, नेटवर्क लग ही नहीं रहा है मोबाइल का, कभी कभी हो सकता है भाई ऐसी जगह फंस गए, कुछ काम ही नहीं चल रहा, मोबाइल फोन में खोलिए, अल्लाह ऐसा ऐसा मैंने किया था, इसके नेटवर्क को कम से कम एक आध फोन के लिए अल्लाह तू चालू करा दे, है कि नहीं। नंबर दो जोर लगा रहा, कौन है वो? एक था मेरी चचाजात बहन थी, उसने कहा बड़ी खूबसूरत थी और मैं बहुत चाहता था, जैसा कि एक मर्द औरत को चाहते हैं, चाहता था लेकिन कभी वो फंसी नहीं। इससे ये पता चला अल्लाह वाली औरत को कोई चूना लगा नहीं सकता। लेकिन अभी 14 फरवरी वेलेंटाइंस डे के दिन क्या हुआ पता है? बेहयाई का लड़के और लड़कियों ने क्या किया भाई, आई लव यू। अरे शादी के बाद कहे नहीं बोलता आई लव यू, शादी से पहले कहे बोलेगा? देखिए आप खूब बेहयाई का मुजाहरा इधर उधर। और एक बात और याद रखिएगा, लोहा और चंबुक दोनों सटेंगे या दोनों हटेंगे? अरे भाई आग दोनों तरफ लगी हुई है भाई, मार एक ही खाते हैं, मसला तो गड़बड़ हो ही रहा ना। लेकिन अल्लाह वाली औरत को कोई बेवकूफ बना नहीं सकता। वेलेंटाइंस डे के दिन भी कोई फूल उनको पेश नहीं कर सकता। लेकिन देख लीजिए गैरुल्लाह वाली, इधर उधर वाली, हल्ला वाली और नल्ला वाली आराम से लोग बेवकूफ बना देते, लेकिन अल्लाह वाली को कोई बेवकूफ बना नहीं सकता। क्या हुआ, मैंने बहुत कोशिश की लेकिन वो तैयार नहीं हुई। बिलाखिर अब बिचारी गरीब नहीं थी, 100 दिनार पर माहिदा तय हो गया। गलत काम करने के लिए जैसे ही बैठा, आज भी कुछ बहनें ऐसी हैं जो मजबूरी में कुछ गलत काम कर रही हैं, कोठे वाली बन गई, उनका दिल नहीं चाहता लेकिन अब पेट पालना, बाल बच्चों का क्या होगा। अरे भाइयों डरना कैसे जो लोग गलत काम में लगे हुए हैं। जैसे गलत काम के लिए बैठा तो उस औरत ने कहा, या अब्दुल्लाह इत्तकिल्ला वला तब्तिल खातम, अल्लाह का बंदा अल्लाह से डर जा, गलत काम मत कर, मुहर को काहे खोल रहा है। तो आदमी बोलता है, अल्लाह मैं तुझसे डर के छोड़ दिया। मेरे भाई जब अल्लाह का डर पैदा हो जाए तो देख लीजिए आज डर का क्या है, लिहाफ के नीचे, रजाई के नीचे जियो फोन चल रहा है, चल रहा कि नहीं चल रहा है? बूढ़े लोग भी देख रहे हैं, जवान हो रहे हैं, सुभान अल्लाह माशा अल्लाह, जियो जी भर के चल ही रहा है आराम से, नेट दिए हुआ है और हम और आप सेट कर रहे हैं, नेट पर सेटिंग बैठा रहे हैं और सब कुछ आराम से देख रहे हैं। बिल्ली ने सिर्फ धक्का मारा दरवाजे पर, अरे कोई आ तो नहीं रहा है। यस्तग़फ़ूना मिन अन्नास वला यस्तग़फ़ूना मिन अल्लाह वह हुवा माअहुम, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 108। लोगों से तो डरते हैं लेकिन अल्लाह से डरते ही नहीं, जबकि अल्लाह साथ में। हम और आप जब दुआ करते हैं, अल्लाह मेरी दुआ को सुन ले, तो हमारे दिल में क्या रहता, अल्लाह मुझसे ज्यादा करीब है लेकिन जब गुनाह करते हैं तो जिस तरह दुआ में अल्लाह करीब है, गुनाह में भी देख रहा है, कोई देखे ना देखे मगर मेरा रहा मुझको देख रहा है। तो जब अल्लाह की बात आ गई तो उस नौजवान ने बुराई छोड़ दिया। जब
برائی چھوڑ دی تو کیا ہوا؟ اللہ بس تیرے ڈر سے میں نے ایسا چھوڑ دیا ہے، کچھ راستہ نکال دے، پتھر اور کھسکا لیکن نکل نہیں سکتے۔ نمبر تین، سیٹھ آدمی، اس لیے بہت سارے سیٹھ لوگ ہوں گے، بہت سارے سیٹھ لوگ ہوں گے اپنے نوکر کے ساتھ صحیح نہیں ہے، امپلائی کے ساتھ صحیح نہیں ہے، جو آپ کے یہاں کام کرتا ہے اس کے ساتھ صحیح نہیں ہے، ڈانٹتے رہتے ہیں۔ ارے خرید لیا ہے کا کاہے ڈانٹ رہا بھائی، وقت پر تنخواہ نہیں دیتے ہیں، سیلری نہیں دیتے ہیں، اور ماشاء اللہ بڑے متوا بھی ہیں، اور جہاں آپ میسج بھیجئے کہ پانچ تاریخ ہو گئی، دس تاریخ ہو گئی، ذرا السلام علیکم، میں کسی کا کھایا نہیں ہوں، تیرا کھا جاؤں گا کیا؟ ارے صبر نہیں کرتا بھائی، او گاڑی پہ گاڑی خرید رہے ہیں، بلڈنگ پہ بلڈنگ خرید رہے ہیں، اور ہم کو صبر کی تلقین کر رہے ہیں، سبحان اللہ۔ ارے بھائی، کسی کو بتی کا بل بھرنا ہوگا، روم کا بھاڑا دینا ہوگا، دودھ والا تو پہلے حاضر ہو جاتا پیسہ، اور بھاڑا جہاں تیس تاریخ ہوئی ایک تاریخ، اے بھائی بھاڑا لا چل رہا ہوا تو روم خالی کر، ہے کہ نہیں بھائی؟ وہ تیسرا آدمی اسی ٹائپ کا ہے جو خیال رکھتا ہے اپنے نوکر کا۔ ایک مزدور تھا، مزدوری کی لیکن مزدوری لی نہیں، چلا گیا۔ اس کے بعد کچھ دن کے بعد آیا، سیٹھ صاحب میری مزدوری۔ ارے بھائی یہ سب تیری مزدوری ہے، لے جا جا، جتنی بکریاں دیکھ رہا نا صاحب تیری، یہ سب چرواہے کے ساتھ لے کے جا جا۔ مذاق کر رہے ہیں آپ؟ رے بھائی مذاق نہیں کر رہا ہوں۔ اچھا آپ ہی بتائیے، ایک بھی سیٹ بتا دیجئے جو سیٹ اپنے نوکر کو سیٹ دیکھنا چاہتا ہے، اپنے امپلائی کو سیٹ دیکھنا چاہتا ہے کہ وہ بھی سیٹ بن جائے، لیکن وہ سیٹ ایسا تھا مزدوری نہیں لی، تو کیا ہوا؟ اس کی مزدوری کو تجارت میں لگایا۔ آج کل ہم اور آپ سے نوکری کرنا چاہتے ہیں، میرے بھائیو نوکری نہیں، تجارت کرنے کا، رسک لے کے دیکھیے تب رزق ملے گا، سمجھے؟ اردو رزق، آر آئی ایس کے لے کے دیکھیے تو رزق، رازا قاف ملے گا، روزی روٹی ملے گی، صحیح ہے نا؟ کتنے لوگ لیتے ہی نہیں رسک بھائی، کہیں نہ لیتے بھائی۔ اچھا میں ایک مثال دوں آپ کو، بندر کے سامنے آپ پیسہ پھینکیے اور کیلا پھینکیے، بندر کیا لے گا؟ بندر کیا لے گا بھائی؟ پیسہ لے گا، دیکھیے بولے پیسہ لے گا، نہیں بھائی کیلا لے گا۔ بندر کے سامنے آپ کیلا پھینکیے، پیسہ پھینکیے، کیا لے گا؟ کیلا لے گا۔ بندر کو یہ نہیں معلوم کہ پیسہ اگر لے لوں گا تو میں کیلا بھی خرید سکتا ہوں، وہی حالت آج ہماری ہے۔ ارے کون جائے رسک لینے، تکلیف اٹھانے، کہیں دب گیا تو؟ ارے بھائی اگر وہ سب سوچتے رہیں گے تب تو ہو گیا۔ اور آپ اگر کمپنی کھولتے ہیں تو آپ کتنے لوگوں کو نوکری دے سکتے ہیں، تو سیٹ کیوں نہیں بنتے بھائی؟ سیٹ بننا چاہیے، اس لیے دوسروں کے یہاں کام کرنا چھوڑیے، دوسروں کو اپنے یہاں کام کروائیے، اور یہ ہمت سے ہو پائے گا تبھی۔ وہ جو سیٹ تھا وہ بھی چاہتا تھا کہ میرا نوکر بھی سیٹ بن جائے، کاش کاش ہمارے آج کل کے سب سیٹھ ایسا نوکروں کے بارے میں سوچنے لگے۔ زور سے بول دیجیے آمین۔ سیٹھ صاحب میری مزدوری، رے بھائی لے جانا پوری بکری تیری ہے، جا لے کے جا، چرواہا روا سب لے، کیا مذاق کر؟ ارے نہیں مذاق کر رہا ہوں بھائی، جب تو نہیں آیا تھا تو میں نے تجارت میں لگا دیا، اور اللہ نے اتنی برکت دے دی کہ سب تیرا ہی ہو گیا، جا لے کے جا۔ اے اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے لوٹا دیا، بےمانی نہیں کی۔ بہت سارے اچھے خاصے لوگ اپنے سیٹ کے معاملے میں، لین دین کے معاملے میں بڑے بےمان ہیں، ٹھیلے والے لوگ بھی بےمان ہیں، حاجی صاحب بھی پاجی بن گئے ہیں، شیروانی میں بھی پریشانی ہے، میرے بھائی ذرا خیال رکھیے گا۔ اللہ میں نے دے دیا نوکر کو، دے دیا، آج میں پھنسا ہوں، اللہ نکال دے۔ نیک اعمال کو وسیلہ بنائی ہے، اللہ نے پتھر کو گرا دیا اور تینوں باہر نکل آئے۔ میرے بھائیو آج کی تقریر میں میں نے یہ سب باتیں آپ کے سامنے رکھی۔ وسیلہ کی کتنی قسمیں بھائی؟ چار۔ نمبر ایک ایمان کا وسیلہ، اللہ میں مسلمان ہوں، تیرے اوپر ایمان لایا ہوں، آج میری لاش تو ہی رکھے گا، ایسا بول کے دیکھیے ہمت۔ نمبر دو اللہ کے بہترین ناموں کا وسیلہ، ارے تو تو قہار ہے، تو عزیز ہے، تو جبار ہے، تو سننے والا ہے، تو دینے والا ہے، میں تو مانگنے والا ہوں۔ اچھا ایک بات بتاتا ہوں، ہم اور آپ دنیا میں کسی سے مانگیں گے تو ناراض ہو جائے گا، ایک مرتبہ مانگے بھائی صاحب دیجئے، دے دے گا، دوسری مرتبہ دیجئے آ رہا ہے، تیسری مرتبہ چسکا لگ گیا۔ دنیا والے سے مانگیے گا تو ناراض ہو جائیں گے، اور اللہ سے نہ مانگیے گا تو اللہ ناراض ہو جائیں گے، کاہے نہیں مانگتا ہے؟ کسی کے یہاں آپ بار بار جائیے گا تو بولیں گے او ہو ہو راستہ بدل دیا ہے، ہر دن آ رہا ہے۔
اور اللہ کے یہاں مسجد میں پانچ مرتبہ جائیے گا تو اللہ کو کتنی خوشی ہوتی ہے، اور پانچوں مرتبہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جنت میں مہمان نوازی کی تیاری کر رہے ہیں کہ میرا مہمان میرے گھر آ رہا ہے، میں اس کا میزبان ہوں، اللہ کو کتنی خوشی ہوتی ہے۔ اللہ کبھی بھی یہ نہیں پوچھتے کہ تو نے یہ غلط کام کیوں کیا، نا اللہ میں گناہگار ہوں، جا میں نے معاف کر دیا۔ آسمان و زمین بھر کر بھی تو گناہ لے کر آ جائے میرے دربار میں استغفر اللہ، یہ نہیں پوچھوں گا کیوں کیا، ختم، جا۔ لیکن دنیا میں نا ہم معاف نہیں کرتے، اچھا اوپر والا معاف کر رہے ہیں، آپ کہیں نہیں کیجیے گا، ہے نا۔ تو نیک اعمال کا وسیلہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ ایک صحابی نے لگایا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس بن عبد المطلب کو اللہ کے دربار میں وسیلہ لگایا تو بارش ہوئی۔ نیک اعمال کا وسیلہ، جیسے ماں باپ کی خدمت کرنے والا چچا زاد بہن تھی، چچا کی لڑکی تھی، غلط کام کرنا چاہتا تھا، اس سے پتا چلا کہ آستین کے سانپ لوگ ہی ہاتھ صاف کر لیتے، چھپے ہوئے ہیں، اسی سے ذرا خطرہ زیادہ ہوتا، جیسے دیور اور بھابھی، سالی اور بہنوئی، بڑا مسئلہ ہوتا، کزنس کا فتنہ، یہ سب بڑا مسئلہ چل رہا ہے، اس ذرا دیکھنا ضروری ہے۔ پھر اسی طریقے سے سیٹھ اور نوکر کا مسئلہ، اللہ نے جب یہ سنا معاف کر دیا۔ یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے نیک عمل کو قبول فرما لے، ہماری حاضری کو قبول فرما لے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔